حضرت حرائف بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ مولا علی کو منبر پر فرماتے ہوئے سنا کہ آقا دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد جو افضل ترین ہستی ہے اسے ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے, اور ابو بکر صدیق کے بعد جو افضل ترین ہستی ہے اسے مولا عمر کہا جاتا ہے, اور مولا عمر کے بعد جو افضل ترین ہستی ہے وہ حضور کے دور دمال مولا عثمان غنی کو کہا جاتا ہے. پھر اس لڑی کو ایک عاشق اپنی بولی میں پروتا ہے, کہتا ہے ابو بکر ہم چکابا عمر کا توا پہ ہوں عثمان آب زمزم علی حج اکبر. اب میں دوبارہ پڑھتا ہوں, ہر صحابی پر آپ نے سبحان اللہ بولی ہے, ابو بکر ہم چکابا سبحان اللہ, ابو بکر ہم چکابا عمر کا توا پہ ہوں عثمان آب زمزم علی حج اکبر. بریلی کے کلندر اعلی حضرت عظیم البرکت اس لڑی کو اپنی بولی کے اندر بلاتے ہیں, فرماتے تیرے چاروں بھنگم ہے یک جان یک دل ابو بکر قرون کو سوار ہوتی ہے, اے بولو تیرے چاروں بھنگم ہے یک جان یک دل ابو بکر قرون کو سوار ہوتی ہے. ہاں یہ ہے علی, اور علی جن کو افضل فرما رہے ہیں وہ صدیق اکبر کی ذات ہے.